आजाद फरमाइश के मुताबिक चंद्रशाह नाथ पाक की सरकार आला हजरत के लिखे कलाम की समाअत फरमाएं। किन नेमतें बाटता, नेमतें बाटता जिस्म ते वो ज़ीशान गया, मत का कलम दान गया, साथ ही मुर्शिये रहमत का कलम दान गया, नेमतें बांटता और ले खबर चल قربان گیا, نعمتیں بانٹتا اور انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, انہیں جانا انہیں مانا کہ للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, نعمتیں بانٹتا اور آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے کہ پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا, پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا, نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا. نعمتیں بانٹتا دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, کہ سر ہے وہ سر, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا, جو تیرے قدموں پہ قربان گیا, جان و دل کو شوخرد سب تو مدینے پہنچے, جان و دل شکرد سب تو مدینے پہنچے, ارے تم نہیں چلتے, تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا, لے رضا سب چلے مدینے
ارے میں نہ جاؤں ارے خدا نہ کرے, تم نہیں چل تیرا سارا تو سامان گیا, تم نہیں چلتے چلتے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان